السلام علیکم محترم سامعین، میں ہوں رضوان اور آج کس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا ایک ایسی قوم کے بارے حقائق جسے دنیا ایک زندہ قوم کے نام سے پہچانتی ہے۔ ایک ایسی قوم جس نے اپنے ملک پر لگنے والی ایک پابندی کا جواب یوں دیا کہ پابندی لگانے والے ملک کی ہر چیز کو نہ صرف خریدنا بند کر دیا بلکہ خریدی ہوئی چیزوں کو واپس کر دیا۔ جی ہاں سامعین، اگر آپ چین کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو آپ بالکل صحیح سوچ رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کچھ دن پہلے جب امریکہ نے چائنا کے ہواوے سیٹ پر پابندی لگائی تو چینی قوم نے انتقاماً امریکہ کے ایپل فون نہ صرف خریدنا بند کر دیا بلکہ خریدے ہوئے فون بھی واپس کر دیے۔ محترم دوستو، چینی قوم کی ہسٹری بہت دلچسپ ہے۔ چینی قوم اپنے دشمن کو سزا دینے کے لیے کسی بھی حد تک چلی جاتی ہے۔ اب یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بری قسمت کہ وہ چینی قوم کے اب چڑھ گیا، کیونکہ ہواوے موبائل پر پابندی لگانے میں سب سے زیادہ کردار ٹرمپ کا تھا۔ چنانچہ چینی عوام نے ہر غلاظت والی جگہ یا گندگی صاف کرنے والی تمام چیزوں پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تصویر چھاپنا شروع کر دی۔ سب سے پہلے تو ٹوائلٹ صاف کرنے والے برش پر ٹرمپ کا چہرہ بنایا گیا، مگر اس سے بھی چینی قوم کا غصہ نہ اترا تو انہوں نے ٹوائلٹ میں گندگی صاف کرنے والے ٹوائلٹ پیپر پر بھی ٹرمپ کی شکل بنا ڈالی۔ جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں، چین کے ہر ٹوائلٹ میں ٹرمپ موجود ہے اور چینی عوام کی غلاظت کو صاف کرنے کا ذریعہ بنا ہوا ہے۔ ٹوائلٹ برش، ٹوائلٹ پیپر، بچوں کے پیمپرز، کچرے کے ڈبوں اور ہر اس جگہ پر ٹرمپ کی فوٹو موجود ہے جہاں پر چینی عوام کے خیال میں موجود ہونی چاہیے۔ محترم سامعین، چینی عوام کے غصے کا یہ عالم ہے کہ انہوں نے ذاتی استعمال کے ساتھ ساتھ ایسی چیزیں دوسرے ملکوں میں بھی نہایت کم قیمت پر بھیجنا شروع کر دی۔ حال ہی میں جرمنی میں مصنوعات کی ایک نمائش میں ٹرمپ ٹوائلٹ کلیننگ برش متعارف کروایا گیا جس میں کسٹمرز نے بہت دلچسپی لی۔ ٹرمپ ٹوائلٹ کلیننگ برش کی قیمت صرف 200 چینی یوان مقرر کی گئی ہے اور اس کے بارے میں عوام کو بتایا گیا کہ گندگی صاف کرنے والا یہ ٹرمپ برش نہ صرف کم قیمت ہے بلکہ ٹوائلٹ کی صفائی کرنے میں اس سے بڑھ کر کوئی نہیں۔ محترم دوستو، ہر گزرتے دن کے ساتھ ٹرمپ کی تحقیر اور ذلالت کا سلسلہ دراز ہوتا جا رہا ہے۔ چینی عوام کے غصے کا اب یہ عالم ہو چکا ہے کہ انڈر ویئر سے لے کے کنڈم تک ہر جگہ ٹرمپ کا چہرہ ہی نظر آتا ہے۔ دیکھنا اب یہ ہے کہ یہ سلسلہ کہاں جا کر ختم ہوتا ہے۔ تو دوستو، مزید ایسی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے میرے چینل لکس ہیومینٹی کو ضرور سبسکرائب کریں، ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔